بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ورحمة سنة الاعتكاف السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته سید امام سنت اعلی حضرت کا 93 سال ہو چکے اعلی حضرت کو اس سال کی اور یہ 93 کہ یس اعلی حضرت کو اس دنیا سے پردہ کی ہوئے ہو چکے لیکن اعلی حضرت آج بھی زندہ ہے. سبحان اللہ. سب ان سے ملنے والوں کے گل ہو گئے چراغ احمد رضا کی شمع فروزاں ہے آج بھی. سبحان اللہ. میں جب پہلی بار مورش کیا تھا ایک پروگرام کے لیے تو جس جگہ پروگرام تھا وہاں شام کو مجھے لے کے گئے کہ آپ دیکھ لیجیے اہتمام کیسا ہے. میں نے اہتمام دیکھا کہ نماز عصر کا وقت ہوا. میں نے کہا نماز عصر پڑھنی ہے جو مسجد سیکھتے تو کسی نے کہا تھا مسجد تو بہت ہے. سبحان اللہ. میں نے کہا مجھے مسجد بہت نہیں جانا ہے, مجھے اپنی مسجد میں. سبحان اللہ. سنیوں کی مسجد ہو نا مجھے وہاں لے کے جاؤ. تو ہم تھوڑی دیر ادھر دیکھتے رہے. ایک ویران سا علاقہ تھا, کوئی اتنا خاص علاقہ نہیں تھا. تھوڑا ہی بس آگے جا کے دیکھا تو ایک مسجد نظر آئی اور اس مسجد کا نام تھا جامع مسجد امام احمد اللہ. مجھے بڑی خوشی ہوئی اور وہیں میں یہ شعر پڑھا کہ وادی رضا کی وہ ہے ہمارا رواقع ہے جس سمت دے دیے وہ علاقہ رضا ہے. سبحان اللہ. سبحان اللہ. دنیا کا وہ کون سا ایسا کونا ہے جہاں پر یہ سلام نہیں پڑھا جا رہا مصطفیٰ کے اندر رحمۃ اللہ علیہ وسلم. یہ ہوتی ہے مقبولیت. بات اصل یہ ہے کہ جو اللہ کا ہو جائے اس کے رسول کا ہو جائے تو دنیا اس کی بلاتی ہے. اور اللہ فرماتا ہے تم میرا ذکر کرو میں تمہارا چرچا کروں گا. اب جو جتنا ذکر کرتا ہے رب اس کا اتنا چرچا کرتا ہے. اعلیٰ حضرت کی زندگی کو دیکھ لیں تو اعلیٰ حضرت کی زندگی کا لمحہ لمحہ اللہ اور اللہ کے رسول کے لیے وقت تھا. بلکہ خود اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں کہ میرے قلب کے اگر دو ٹکڑے کر دیے جائیں تو ایک پر لکھا ہوگا لا الہ الا اللہ تو دوسرے پر لکھا ہوگا محمد رسول اللہ. اور ایک نعتیہ شعر میں تو بڑا مشہور ہے آپ فرماتے ہیں کہ دہن میں زبان تمہارے لیے بدن میں جان تمہارے لیے ہم آئے یہاں تمہارے لیے تو بھی وہاں تمہارے لیے. جن کا آنا جن کا جانا اٹھنا بیٹھنا کھانا سونا پینا صرف اللہ اللہ کے رسول کے لیے ہو تو پھر ایسی مقبولیت اللہ تعالیٰ عطا فرماتا ہے کہ وہ چاہے دنیا سے چلے جائیں لیکن ان کا نام ہمیشہ زندہ رہتا ہے. ان کے چاہنے والے ہمیشہ ان کو یاد کرتے ہیں. آج نہ صرف آپ کے مانچسٹر میں بلکہ دنیا کے کونے کونے میں ان سے اعلیٰ حضرت کی تقاریب ہو رہی ہیں الحمدللہ. ایک تو یہ محفل نعت ہے بڑی بار محفل ہے اس میں کوئی شک نہیں. دوسری اس محفل کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ اعلیٰ حضرت سے منسوب ہے. تو انشاءاللہ یاد یقین کیجیے کہ جو بھی یہاں آیا ہے وہ یہ دفاظی نہیں کر رہا میں وہ ضرور اپنی جھولیوں کو یہاں سے بھر کے جائے گا. جہاں ایسی محفلیں ہوتی ہیں وہاں اللہ کی رحمتیں ہوتی ہیں اور اللہ کے نیک اور پسندیدہ بندے جو ہوتے ہیں ان کے لیے علماء فرماتے ہیں کہ ان کے وصال کے لمحات کو پکڑو. جس وقت وہ دنیا سے جا رہے ہو اس وقت کو پکڑو یعنی اس کو ضائع مت کرو کیونکہ یہ وہ وقت ہے کہ جس دن ان کو سب سے بڑی خوشی ہوئی تھی شادی. اور اسی لیے کہتے ہیں کہ ان کو
یہ کہہ لیجئے کہ آلہ حضرت فرماتے ہیں کہ بہ چلی آنکھ بھی اشکوں کی طرح دامن پر، کہ نہیں تارے نظر جز دو سے تارے دامن. اللہ کے ولیوں کا دنیا میں رہنا ایسا ہوتا ہے جیسے ایک کپڑا ہو وہ بوسیدہ ہو چکا ہو، پھٹ چکا ہو، بس دو تین دھاگے، دو تین تار سے اس کا رشتہ جڑا ہوا ہے. کب یہ ٹوٹے اور کب اس سے الگ ہو. تو اللہ کے ولیوں کا دنیا میں ایسے نہ ہوتا ہے کہ وہ ایسے رہتے ہیں، اس سے زیادہ نہیں رہتے، دل نہیں لگاتے. کیونکہ مجھے ایک بات یاد آتی ہے ایک اللہ کے ولی کی، فرماتے کہ جس کے دل میں وہ ہمارے کہتے ہیں کوڑی جو سمندر کے کنارے پہ پڑی ہوتی ہے سیپ، پنجابی کہتے ہیں کوڑی، فرماتے جس کے دل میں کوڑی کے برابر دنیا کی محبت ہو وہ کبھی مار پھٹکے حاصل نہیں کر سکتا. اور جو اللہ کے ولی یہ بیان کر رہے تھے وہ کہتے ہیں کہ میں کہتا ہوں داڑھی کو پکڑ کر ایک بار پکڑ کر کہتے ہیں کہ جس کے دل میں اتنی بھی دنیا کی محبت ہو وہ مار پھٹکے الہی حاصل نہیں کر سکتا. تو اللہ کے ولیوں کا دنیا میں رہنا ہماری طرح نہیں ہوتا. وہ تو بس اس آس میں ہوتے ہیں بس جلد یہ رشتہ ٹوٹے اور جا کے ملے خالق کے حقیقے سے. جب وہ وقت آ جاتا ہے وہ اپنے خالق کے حقیقے سے ملتے ہیں تو بڑے خوش ہوتے ہیں، اور خوشی میں سخی جو ہوتے ہیں وہ سخاوت کرتے ہیں. اس لیے کہتے ہیں کہ اللہ کے ولیوں کے وصال کے لمحات کو پکڑو. اعلیٰ حضرت کے وصال کا جو وقت تھا وہ دوپہر کا وقت تھا، لیکن اعلیٰ حضرت کے چاہنے والے بڑے احسان مند ہیں، ان کے احسان فراموش نہیں ہیں. وہ ہمیشہ آپ کے موسیوں کا ذکر کرتے ہیں، اور یہ احسان فراموش ہو گئے نا کہ ان کا کام ہے کہ بھول جاتے ہیں. جو احسان فراموش نہیں ہوتے وہ ہمیشہ اپنے موسیوں کو یاد رکھتے ہیں. الحمدللہ اعلیٰ حضرت نے ہمارے لیے کیا کچھ نہیں کیا. یہ جو اہل علم ہیں وہ جانتے ہیں کہ خدا کی قسم اعلیٰ حضرت نہ ہوتے تو پتہ نہیں ہمارا کیا ہوتا. ایک شاعر نے کیا خوب کہا کہ چاروں طرف ہیں نجدی وہابی، بیچ میں تنہا میرا رضا. سبحان اللہ، چاروں طرف ہیں نجدی وہابی، بیچ میں تنہا میرا رضا، ایسے میں اسلام بچانا سب کے بس کی بات ہے. سبحان اللہ، اللہ تعالیٰ ہمیں دامن آواز سے وابستہ رکھے اور ان کے نقش قدم پہ چلنے کی توفیق عطا فرمائے. با آواز بلند درود پاک صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب
کی خواہش نکل جاتا.
مولا دل کا سنگ چھڑا قلبِ نوری پائے جینا مولا دل کا سنگ چھڑا قلبِ نوری پائے جینا دل کو کر دے آئینہ جس میں چمکے یہ کلمہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ آمنا برسول اللہ اللہ ہو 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 بسا دیے جس راہ
بابل چل گئے کوچے بسا دیے ایک دل ہمارا کیا ہے آزار اس کا کتنا رحمت پہ ان کی آنکھیں جب آ گئی ہیں جوش رحمت پہ ان کی آنکھیں وہ جلتے بجھا دیے جلتے بجھا دیے سیکھے
دکھا دیے اور عالم ہی صرف کہہ دو سبحان اللہ کب شان ہے یہ تیری عالم ہی صرف کہنا کب شان ہے یہ تیری کہ تم نے نہ جانے کتنے عالم بنا دیے خوخار تیر بنا جس نے وہا دیا کے ٹکڑے اڑا دیے جس نے وہا دیا کے ٹکڑے اڑا دیے جس نے منافقوں سبحان اللہ اور اے جان
کہ موت کے وقت سر کے قدموں میں ہو دید ہوتی رہے دم نکلتا رہے آستانے مدینے کی تجلی
کشتیاں بنی، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں، کیا وہ ڈوبے جو محمد کے ترائے، شرمے انہیں دیکھنے آئے ہوئے
حشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں. میں کون ہے؟ میں وہ کیا ہوتا ہے؟ دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوب کے آپ ہی کی خوشی. آپ کا کہا ہوگا تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے. قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان تھا، ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں. نام آتے ہی ابو بکر عمر کا لفظ نام آتے گی ابو بکر عمر کا لب پر تو بگڑتا ہے تو بگڑتا ہے. وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں تو بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے زبان مبارک ولید بن دوہرا جب تک بند تھی تو بچا ہوا تھا، ذرا سی کھولی اللہ نے اس کی عیب کھول دی. سب سے بڑا عیب بتا دیا حرامی ہے، اس کی اصل میں خطا ہے. جب تک چپ تھا ایک چپ ہی رہی، جیسے ہی زبان کو بھی اللہ نے پسند نہیں کرتا کہ میرے محبوب کی آگے تو اس طرح بات کرتا. محبوب تو رحیم ہے شفیق ہے، وہ تو در گزر کرنے والے ہیں، اللہ پسند نہیں ہے. اللہ نے جان کر لیے اس لیے سمجھو میں دعوت فکر دوں گا اس شعر سے ان لوگوں کبھی سنیں تو سنیں. کہ حاضر و ناظر نور و بشر کو چھوڑ، شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں. شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں. اور کیوں نہ پلہ تیرے آمان کا بھاری و نصیر، کیوں نہ پلہ اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں. اب تو میزان پہ سرکار بھی آئے ہوئے ہیں. لو مدینے کی تجلی سے لگائے تو شمع رسالت ہے آدم تیرا پروانہ، تو شمع رسالت ہے آدم تیرا پروانہ. اے جلوہ جانانا
حد سے دل اپنا چمک اٹھے ایمان کی طلعت سے کر آنکھ بھی نورانی
کسیاں کی دوا جگری ہے زہر معاصی کا تیبان شفا خانا لو لو اچ شوق چنگے
مستانی ہے کالی ظلم پر تیاک مستانی ہے مد مول یقین ان مد بھریا سبحان اللہ سبحان Gustavo
چنگے
ساگر بھوکے ننگے مالک باد نہیں اچھلتے پاوے مارو سو سو جوتے اچھلا چلیا من اچھلا چلیا من بازی اللہ نبی سجنا باج محمد بخشا سنجی پی حویلی اللہ نبی دا نام لئیے اللہ نبی دا میرا مرشد اچا اچیا سنگ میں سگ میں لائی میری ماں میرا مرشد اچا اچیا سگ میں لائی سد کے جا ان اچیا تجنا میری نال نبھائی تیاری ہے
لائٹیں خرید لی, جھنڈے خرید لیے. میں ترغیب دلانے کے لیے کہتا ہوں, جب میں گھر سے نکلتا ہوں تو تقریباً ایک ہفتہ دس دن باقی ہوتا ہے, مجھے بڑی فکر ہوتی ہے باقی میرے گھر کو کون جائے گا, میں نہیں ہوں گا جی. تو میں پیرس جا کے آتا, بالکل سجیو بلڈنگ ہے, صرف لائٹ آن کرنے میں میرا کام کرتا ہوں. جھنڈے خرید لو, رنگ برنگے خرید لو, کیونکہ مہینہ آنے والا ہے اور اس مہینے میں جتنی خوشی منا تھی تو مناؤ, اس میں کوئی حساب نہیں, خیر میں حساب نہیں. اور پھر واپس سے کہنا ہے چاروں طرف نور چھایا, آقا کا میلاد آیا, چاروں طرف نور چھایا, آقا کا میلاد آیا, خوشیوں کا پیغام لایا, آقا کا میلاد آیا, خوشیوں کا پیغام لایا, آقا کا میلاد آیا, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, ذرا اونچا بولو مرحبا اور جھوم کے بولو مرحبا, شرم نہ چھوڑو مرحبا, ذرا پیار سے بولو مرحبا, جھنڈے لہراتے ہیں مغی دھومے مچاتے ہیں مغی, جھنڈے لہراتے ہیں مغی دھومے مچاتے ہیں مغی, محفل میں آتے ہیں مغی ناتے سناتے ہیں مغی, جن پر ہوا وہ کا سایا, میلاد آیا ہم پر بوا ان کا سایا, آقا کا میلاد آیا, جس کو حجر جانتے ہیں اور کہنا شجر مانتے ہیں, جس کو حجر جانتے ہیں کہنا شجر مانتے ہیں, ایسا نبی ہم نے پایا, آقا کا میلاد آیا, ایسا نبی ہم نے پایا, پایا آقا کا میلاد آیا, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, حضور کی آمد مرحبا, اور نور کی آمد مرحبا, سب مل کے بولو مرحبا, ذرا اونچا بولو مرحبا, سرکار کی آمد مرحبا, دلدار کی آمد مرحبا, ناتے نبی تم سنا عشق نبی کو بڑھا, جب سے میں وہیں آ گیا جا کے وہ عشق بڑھ گیا, بہت ہے نا. آنا حضرت نے یہی کہا, آنا حضرت نے جو کہا ہے اس کو منظوم پیش کر رہا ہوں, کہ ناتے نبی تم سناؤ عشق نبی کو پڑھاؤ,
سکھایا آقا کا میلاد لایا احمد رضا نے سکھایا پیارے رضا نے سکھایا میرے رضا نے سکھایا آقا کا میلاد چھایا آقا کا میلاد لایا ایک کیف سا آج چھایا آقا کا میلاد لایا کر عمر کی ندرت تجھ پر خدا کی ہے رحمت پر خدا کی رحمت تم نے مقدر یہ پایا آقا کا میلاد آیا تم نے مقدر یہ پایا آقا کا میلاد آیا سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا اور نور کی آمد مرحبا تیرا خوان تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا خوان تیرے گیت گاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا سب جھوم کے بولو مرحبا ذرا اونچا بولو مرحبا کہیں بچ کے بولو مرحبا شرما نہ چھوڑو مرحبا ذرا جھوم کے بولو مرحبا حلیمہ گھر کبھی کے کبھی سرکار سرکار وہ تشریف لائے تو یہ ان کا کرم ہے یہ گھر تھا کہاں ان کے آنے کے قابل حلیمہ گھر کبھی دیکھے کبھی سرکار نور کے کیڑی سیج تیرے لئی سجاوا یا رسول اللہ کیڑی سیج تیرے لئی سجاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ سرکار کی آمد مرحبا دلدار کی آمد مرحبا حضور کی آمد مرحبا اور نور کی آمد میرا دل بھی چاہتا ہے تسی میرے گھر آؤ میرا دل بھی چاہتا ہے سنگیوں تاڑا بھی چاہتا ہے کہ نہیں کس کس کا چاہتا ہے جس کا چاہتا ہے ایک واری گج رچ کے میرے نال بولے کہ میرا دل بھی چاہتا ہے میرا دل بھی چاہتا ہے تسی میری گھر آؤ تیری راہاں دے وچ پلکاں بچھاوا یا رسول اللہ تیری راہاں دے وچ پلکاں بچھاوا یا رسول اللہ تیرا میلاد میں کیوں نہ میں کچھ بھی نہیں
سلامان یا رسول اللہ سب کچھ حاج میں تیرا سلامان یا رسول اللہ تیرا میراج میں کیوں نہ منا یا رسول اللہ سرکار کی آمد دیدار کی آمد سب جھوم کے بولو سب مل کر بولو تیرا میراج میں کیوں نہ خوف طوفان ہے بجلی
بگڑا وقت سوار دے میرا بگڑا
Yeah.
بولا جواب کی خدمت قرآن پاک کی بولا جواب کی کہ راضی رضا سے صاحب قرآن آج بھی راضی رضا سے صاحب قرآن آج بھی سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چرا سب ان سے جلنے والوں کے گل ہو گئے چرا احمد رضا کی شمع پر روزاں آج بھی للہ اپنے فیض سے پھر کام لیجئے للہ اپنے فیض سے پھر کام لیجئے کتنوں کے سر اٹھانے کا امکان ہے آج بھی کتنوں کے سر اٹھانے کا امکان ہے آج بھی مرزا سر نیاز جھکاتا ہے اس لیے آج بھی ان کو ادب پہ آپ کا احسان ہے آج بھی مصطفیٰ جان رحمت دینا کو سلام شمع بزم جس طرف اٹھ گئی دم میں دم آ گیا اس نگاہ عنایت پیلا اس کے ماتھے شفاعت کا سہرا سجا سہرا رہا اس جبین سعادت پیدا کو سنا کہ سجدے کو محراب کعبہ جھکی ان بھاووں کی نقابت پیدا کو سنا لیلت القدر میں مطلع الفجر حق بھاو کی استقامت پیدا کو سنا پتری پتری کھلے قدس کی بکیاں ان لبوں کی نزاکت پیدا کو سنا وہ زبان جس کو سب ان کی گنجی کرے اس کی نافذ حکومت پیدا کو سلام وہ دہن جس کی ہر بات وحی خدا چشمہ علم و حکمت پیدا کو سلام جس کی رنگت سے بے رنگے رنگے دے اس چمک والی رنگت پیدا کو سلام آپ جس سمجھ اٹھا غنی کر دیا مجھے بحر سماحت پیدا کو سلام نور کے چشمے نیا دریا بھرے انگلیوں کی کرامت پیدا کو سلام وہ جامک اور چوکی روٹی ملا اس شکا
تم کی طلاق پہلا کو سلام روئے آئینہ علم پشت حضور پشتی قصر ملت پہلا کو سلام دل سمجھ سے بڑا ہے مگر یوں کہوں دل سمجھ سے رازِ وحدت پہلا کو سلام مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا کو سلام سمیر بنی درِ اولیاء اس قدم کی کرامت پہلا کو سلام غوثِ اعظم امام المقام قاجل وے شان قدرت پہلا کو سلام میرے استاد ماں باپ بھائی بر قہر علو عشیرت پیدا کو سلام میرا ہی رحمت میں دعویٰ نہیں شاہ کی ساری امت پہلا کو سلام تا ابد اہل سنت پہلا کو سلام ان دوستوں کے طفیل خدا بندہ ننگے خلقت پہلا کو سلام راشم شن جب ان کی آمد ہو اور بھیجے سبوں کی شوقت پہلا کو سلام تو مجھ سے مصطفیٰ جانِ رحمت پہلا کو سلام شمعِ بزمِ ہدایت پہلا کو سلام السلام علیکم یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحابہ یا حبیب اللہ یا الٰہی رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے خدا کے واسطے مشکلیں حل کر شہِ مشکل کشا کے واسطے کربلا ہے رد شہید کربلا کے واسطے سید سجاد کے سب سے ساجد رکھنے علم حق دے باقرے علم خدا کے واسطے صدق صادق کا تصدق صادق الاسلام کر بے غضب راضی ہو قاسم اور رضا کے واسطے دیر معروف سری معروف دے بے خوش سری جند حق میں گر چنے دے با صفا کے واسطے دیر شبلی شیر حق دنیا کے کتوں سے بچا ایک دارہ عبد واحد دیریا کے واسطے کل فرح کا صدقہ کر غم کو پرا دے حسن و سعد کل حسن اور بوسعید سعد ذا کے واسطے قادری کر قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبدالقادر قدرت نما کے واسطے احسن اللہ رب احسن اللہ لہم رزقن سے دے رزق حسن بندہ رزاق تاج الاسقیا کے واسطے نصر علی صالح کا صدقہ صالح و منصور دے حیات دی محیے جافزا کے واسطے طور عرفان و علو و حمد و حسنا ہو بہا تیر علی موسیٰ حسن احمد بہا کے واسطے تیر ابراہیم ہم پر نار ہم گل گزار کر بھیک دیتا کا بھکاری بادشاہ کے واسطے آنائے دل کو زیادے روح ایمان کو جمال شہزیا مولا جمال الاولیاء کے واسطے اے محمد کے لیے روزی کا رحمت کے لیے آن قدم اللہ سے حصہ صدا کے واسطے دین و دنیا کی ہمیں برکات دے برکات سے عشق حق دے عشقی عشق حق دے عشقی عشق ان کما کے واسطے عشق حق دے عشقی عشق ان کما کے واسطے حب اہل بیت آل محمد کے لیے
کر شہید عشق حمزہ پیشوا کے واسطے دل کو اچھا تن کو ستھرا جان کو پر نور کر اچھے پیارے شمس دین بدل خدا کے واسطے دو جہاں میں خادم آلِ رسول اللہ کر حضرت آلِ رسول مقتدا کے واسطے نور ایمان نور ایمان نور قبر و حشر دے گل حسین احمد نوری نفا کے واسطے کر عطا احمد رضا احمد مرسل میرے مولا حضرت احمد رضا کے واسطے سایہ جملہ مشائخ یا خدا ہم بھر رہے رحم فرما آل رحمہ مصطفیٰ کے واسطے یا الہی رکھ میرے سر پر صدا فیضِ نبی سیدی فیضِ مویسی بار صفا کے واسطے صدقہ ان آیاں دلِ چھیڑیں عز علم و عمل عفو عرفان عافیت ہر ایک قضا کے واسطے مجھ اے نوا کے واسطے اللہم آمین الفاتحہ